پوائنٹ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ وہ کورونا وائرس سے متاثرہ اور معاشی اثرات سے نبرد آزما ممالک کی مدد کے لیے $10 خرب قرضہ دینے کے لیے تیار ہے۔ آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹلینا جورجیاف نے ایک بیان میں کہا کہ آئی ایم ایف رکن ممالک کے لیے $10 خرب کے قرض دینے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ دفاع کی پہلی لائن کے طور پر فنڈز تیز رفتاری سے جاری کیے جائیں گے تاکہ مشکلات سے دوچار ممالک کی مدد کی جا سکے۔ کرسٹلینا نے مزید کہا کہ مذکورہ فنڈ ابھرتی اور ترقی پذیر معیشتوں کو $50 ارب تک اور کم آمدن والے رکن ممالک کے لیے $10 0% پر مشتمل ہوگا، جبکہ CCRT فنڈز غریب ترین ممالک کو فوری طور پر قرضوں سے نجات دلانے میں مدد فراہم کر سکتا ہے۔ آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر نے بتایا کہ تقریباً 20 ممالک کی جانب سے دلچسپی کا اظہار کیا گیا اور آنے والے دنوں میں ان کی ضرورت پوری کر دی جائے گی۔ کرسٹلینا نے مزید کہا کہ اس بحران سے صرف اشتراک، کوارڈینیشن اور تعاون کے ذریعے ہی نکلا جا سکتا ہے، جو عالمی معیشت کو مستحکم بنائے گا۔ آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹلینا جورجیاف نے مزید کہا کہ برطانیہ نے حال ہی میں آئی ایم ایف کے CCRT فنڈ میں $19.5 کروڑ دینے کا وعدہ کیا تھا، جس سے CCRT فنڈ کو $40 کروڑ تک اضافہ ہو جائے گا۔ آئی ایم ایف کی سربراہ نے کہا کہ ہم دوسرے ڈونرز کی مدد سے اسے $1 ارب تک بڑھائیں گے۔